आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि पाक फौज कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के तौर पर ईद इंतहाई सादगी से मना रही है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने LOC के पौना सेक्टर का दौरा किया, जहां आर्मी चीफ ने ईद का दिन अगले मोर्चों पर जवानों के साथ गुजारा। पाक फौज के सरबराह ने मुल्क में क़याम अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की। कोरोना वबा और PIA तैयारा हादसे के बाइस मुल्क भर में आज ईद उल फितर सादगी से मनाई जा रही है। मुल्क के तमाम छोटे बड़े शहरों, कस्बों और देहात में ईद उल फितर की नमाज के इज्तिमात मुनक्किद किए गए। नमाज के बाद मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की गई। इसके अलावा कोरोना वबा के खात्मे के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। इसके अलावा मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी और मुस्लिम ममालिक में जारी फितना और फसाद के खात्मे के लिए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की गई। नमाज ईद के दौरान बेशतर मुकामात पर कोरोना वबा के SOPs को नज़रअंदाज कर दिया गया। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन अमला बेबस, सड़कों पर गंदा पानी बहने से वबाई अमराज फूटने का खदशा। चमन मुर्दा कारेज रोड के इलाके, खास नौरानी मस्जिद के आसपास के इलाके का सीवरेज का निज़ाम नकारा हो जाने और जगह जगह बंद होने से अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं चमन से हमारे नुमाइंदे हबीबुल्लाह बशर से। जी बिल्कुल, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन अमला बेबस, सड़कों पर गंदा पानी बहने से वबाई अमराज फूटने का खदशा। चमन मुर्दा कारेज रोड के इलाके, खास नूरानी मस्जिद के आसपास के इलाके का सीवरेज का निज़ाम नकारा हो जाने और जगह जगह बंद होने से गंदा पानी बाजार में बहने से आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मेन बाजार में सीवरेज निज़ाम और नाला बंद होने से करीबी देहात का गंदा पानी मेन रोड पर बहने लगा, जिससे महल्ले वालों और दीगर अफराद को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इलाकाई ज़रा के मुताबिक मेन सीवरेज का निज़ाम गुज़श्ता कई महीनों से बंद पड़ा है, जिसकी वजह से करीबी देहात माला खानून के आसपास इलाकों में गंदा पानी शहर में दाखिल होने से पैदल चलने वालों और महल्ले वालों को सख्त मुश्किलात दरपेश हैं। जबकि सड़क पर गंदा पानी जमा होना रोज़ का मामूल बन गया और सड़क नाला का मंजर पेश कर रहा है। समाजी इलाकों ने बदबू और ताफीम फैलने से वबाई अमराज फूटने का खदशा जाहिर किया, जबकि शहरियों ने चमन शहर से मुंतखब वज़रा समेत मकामी इंतज़ामिया से फौरी तौर नोटिस लेने की गुजारिश की है। हरनाई ईद का ऐलान होते ही लोगों ने बाजारों का रुख कर लिया। शॉपिंग सेंटर्स में बेपनाह रश, शॉपिंग सेंटर्स में तिल धरने की जगह नहीं। दूसरी जानिब कोरोना वायरस से बचाव और एहतियाती तदाबीर SOPs पर अमल नहीं हो रहा। तिजारती मराकिज में रश, हिफाजती इक़दामात का फुकदान, शहर के मेन शाहराह पर बड़ी गाड़ियों की ऑन लोडिंग और ट्रैफिक जाम होना मामूल बन गया। कोरोना वायरस की वजह से तमाम मलबूसात, कॉस्मेटिक्स, चप्पलों और दीगर की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया। हरनाई में SOPs का नामो निशान तक नहीं। हरनाई में अवाम कोरोना वायरस के हवाले से गैर संजीदा और कोरोना वायरस को किसी खतरा नहीं समझ रहे। इसी वजह से ना एहतियाती तदाबीर है, ना कोई खौफ है। अटक चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पंजाब सैयद यावर अब्बास बुखारी का डिस्ट्रिक्ट जेल का दौरा। DC अली अनान कमर और AC जन्नत हुसैन नेकोकारा भी उनके हमरा थी। तहाइफ और राशन तकसीम किया गया। अब रुख करते हैं हरूनाबाद का, जहां पर अवामी MTA डॉक्टर मजहर इकबाल चौधरी ने 18 न्यूज़ HD से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि तमाम आलमी इस्लाम को बिलखुसूस अहलियान तहसील हरूनाबाद और फोर्टाबाद को ईद के पुरमसरत मौका पर मुबारकबाद पेश करते हैं और साथ ही ये अपील करते हैं कि कोरोना वायरस और कराची तैयारा हादसे की वजह से ईद सादगी से मनाएं। मज़ीद तफसीलात के लिए जानते हैं अपने नुमाइंदे खुर्रम शहजाद मलिक से। जी खुर्रम। जी, अवामी MTA डॉक्टर मजहर इकबाल चौधरी ने 18 न्यूज़ HD से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम आलम इस्लाम को बिलखसूस अहलियान तहसील हारूनाबाद और फोर्टाबाद को ईद के पुरमसरत मौका पर मुबारकबाद पेश करते हैं और साथ ही ये अपील करते हुए कहा कि कोरोना वायरस और कराची तैयारा हादसा की वजह से ईद सादगी से मनाएं।
کورونا کے خطرات کے پیش نظر گھروں میں رہیں۔ انہوں نے مخیر حضرات سے اپیل کی کہ وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے شدید متاثرہ افراد کا خیال رکھیں اور انہیں بھی اپنی خوشیوں میں شامل کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار کورونا جیسی موذی وبا سے ہمیں نجات دلائے، طیارہ حادثے میں شہید ہونے والوں کے درجات بلند فرمائے اور لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ انہوں نے دوبارہ ہارون آباد کوٹ آباد کے بچوں، بوڑھوں، جوانوں، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو عید کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ خداوند کریم نے ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی اور عید کی خوشیاں عطا فرمائیں۔ رب العالمین ہمیں ایسی کروڑوں خوشیاں نصیب فرمائے، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عید پرسعید کے اس موقع پر ہارون آباد کے تمام مسلمان بھائیوں کو، ان کی فیملیز کو عید مبارک کہتا ہوں، اور یہ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس عید پر ہمیں بہت ہی سادگی اختیار کرنی ہے، اور ہم نے اس عید کو جو ہے وہ بہت پروفکار طریقے سے اپنے گھروں میں رہتے ہوئے منانا ہے، کیونکہ ابھی تک جو کووڈ-19 انفیکشن ہے وہ ختم نہیں ہوئی، اور ہم نے اس کے ساتھ ہی جینا ہے اور احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو بھائی کراچی میں PIA کے پلین میں کریش ہونے کی وجہ سے جو فوت ہو گئے ہیں، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں شہادت کا رتبہ دے، ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور ان کے درجات بلند کرے۔ اور میں اس موقع پر دوبارہ اپنے تمام دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو، بزرگوں کو اور بچوں کو ایک دفعہ پھر جو ہے مبارک دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عید کا دن دکھایا، ہمیں روزے رکھنے کی توفیق دی، اور ہمیں جو ہے اس عید پر جو ہے ملک کے لیے بھی سر بسجود ہو کے دعائیں مانگنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارے معاشی حالات، ہمارے جو ہیں یہ اس انفیکشن سے ہماری جان چھڑوائے، ہمیں ٹڈی دل کے حملوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں قومی یکجہتی دے، اور ہمیں جو ہے علاقے کو، ہمارے اسپیشلی ہارون آباد کے علاقے کو، فوٹ آباد کے علاقے کو، بہاول نگر کو جو ہے ترقی کی راہ پر ڈالے، اور اس کو جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ مین اسٹریم میں لے کے آئے۔ اور اس موقع پر کووڈ-19 سے جو متاثرہ لوگ تھے، جو بیچارے بے روزگار ہوئے، جن کا روزگار چھن گئے، غربت کی لائن سے نیچے چلے گئے، میں اس موقع پر اپنے تمام مخیر حضرات سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان کا بھی عید کی ان خوشیوں میں خیال رکھیں، اور گھر گھر جا کر جو ہے ان کے جو ہے ضروریات زندگی کو پورا کرنے کی بھی کوشش کریں۔ پاکستان بھر کی طرح آج سنجاوی میں بھی عید کا پہلا دن، مگر دیگر عیدوں کی نسبت آج پہلے دن سنجاوی شہر میں رش نہ ہونے کے برابر تھا، بلکہ شہر کی اکثر دکانیں بند اور شہر سنسان لگ رہا تھا۔ اس کی بڑی وجہ جہاں کرونا وائرس لاک ڈاؤن ہے، وہیں ضلعی انتظامیہ اور تحصیل انتظامیہ کی جانب سے کرونا کی وجہ سے سیاحوں پر پابندی بھی تھی۔ باہر سے آنے والے سیاحوں پر پابندی کی وجہ سے آج لورالائی، دکی اور دیگر شہروں کے لوگ سنجاوی پہلے روز نہ آ سکے۔ والدین کا کہنا تھا کہ بچوں کو گزشتہ 3 ماہ سے گھروں میں محصور ہیں۔ حکومت عید کے دنوں میں بچوں کے سیر و تفریح کے لیے 2 دن وقف کرے تاکہ بچے بھی پرسکون ہوں اور کچھ دن سیر و تفریح سے لطف اندوز ہو سکیں۔ مزید معلومات کے لیے چلتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ زیارت سنجاوی رپورٹر محمد یوسف ناصر کے پاس۔ جی یوسف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی سامعین، میں سب سے پہلے آپ کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں۔ آج ملک بھر کی طرح سنجاوی شہر میں بھی عید کا پہلا دن ہے، مگر آج سنجاوی شہر میں اکثر دکانیں بند، شہر سنسان لگ رہا ہے، شہر میں رش نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کی اصل وجہ میں آپ کو بتاؤں کہ ضلعی انتظامیہ و تحصیل انتظامیہ نے کرونا وائرس کی وجہ سے باہر سے آنے والے سیاحوں پر پابندی لگا دی تھی، جگہ جگہ چیک پوسٹیں بنا دی ہیں۔ دکی، لورالائی و دیگر شہروں سے ہر سال عید پر یا اتوار کے موقع پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ پکنک منانے سنجاوی، چوتیر، ارنائی زیارت کا رخ کرتے تھے، جس کی وجہ سے سنجاوی شہر کچا کچ بھرا رہتا تھا۔ بلکہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں ٹریفک کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا تھا، اتنا زیادہ رش ہوتا تھا، مگر اس سال بالکل رش نہ ہونے کے برابر ہے۔ عید کے پہلے دن میں آپ کو بتاتا چلوں
کہ یہاں سنجاوی شہر میں دکی لولے و دیگر شہروں سے آنے والے لوگ جب پکنک پہ جاتے تھے تو سنجاوی شہر میں خریداریاں کرتے تھے، جس کی وجہ سے یہاں تاجر برادری دکانداروں کی خوب دکانداریاں ہوتی تھی، خوب چیزیں فروخت ہوتی تھی۔ مگر اس سال عید کے پہلے دن پابندی کی وجہ سے بالکل رش نہیں ہے۔ اگلے 2 دن کیسے گزریں گے یہ تو کل اور پرسوں معلوم ہوگا، لیکن سنجاوی شہر مویشی منڈی گنج میں جہاں بچے کھیلنے کودنے آتے تھے، یہاں اونٹوں جھولا جھولتے تھے، اس سال یہاں بھی رش نہ ہونے کے برابر ہے، بلکہ اگر میں بتاؤں کہ 20% بھی نہیں ہے۔ والدین کا کہنا ہے کہ بچے گزشتہ 3 ماہ سے گھروں تک محدود ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ بچوں کے لیے 1-2 دن نرمی کرے تاکہ بچے بھی پرسکون ہو جائے۔ 1-8 نیوز ڈسٹرکٹ زیارت سنجاوی رپورٹر محمد یوسف۔